27 तारीख का जो जलसा है उसकी मोबिलाइजेशन है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वक्त जी जलसे से पहले जलसे वाली सूरत हाल पैदा हो चुकी है। अटक पुल को बंद कर दिया गया है। कप्तान के खिलाड़ी इस वक्त पहुंच चुकी है। आज अटक के मुकाम पर अटक पुल को क्यों बंद किया गया है, कितनी बड़ी तादाद के अंदर खिलाड़ी पहुंचे हैं, अडियाला से बड़ी खबर क्या आई है। आज मिशन नूर अजाने देने का सिलसिला जारी है और आज कल से ज्यादा वीडियोस, कल से ज्यादा बड़ी तादाद के अंदर जो अजानों का सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। ये भी एक बड़ा सरप्राइज है। इस हवाले से भी हमने बात करनी है कि आखिर आज कल से ज्यादा अजाने और वीडियोस क्यों आ रही हैं। हालांकि आज तो इंडिया और पाकिस्तान का क्रिकेट मैच भी है। आमतौर पे होता यह है कि जब इंडिया और पाकिस्तान का मैच होता है तो ज्यादातर लोग कहते हैं जी हाई वोल्टेज टाकरा है, बड़ा मैच है, इस मैच को देखना है। लेकिन उसके बावजूद एक तरफ अटक मैदान सजा हुआ है, दूसरी तरफ मिशन नूर आप कह लें या हुक्म आजान आप कह लें, वो सिलसिला जारी है और धड़ाधड़ वीडियोस आ रही हैं। फिर जो बड़ी खबर मैंने आपके सामने रखनी है वो है पूरे आलम इस्लाम के लिए, सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, पूरे आलम इस्लाम के लिए तीन बड़ी खुशखबरियां हैं, वो भी मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपका ओपिनियन, आपकी राय वो बड़ी जरूरी होती है। आप राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जी 27 का जलसा, तैयारियां भरपूर हैं। खान ने स्पेशल कॉल दी हुई है इस जलसे की और मुल्क भर से अभी से लोगों ने इस जलसे में जाने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। बहुत सारी मेरी लोगों से बात हुई, उन्होंने कहा कि हम इस जलसे के अंदर फलां जगह से पहुंचेंगे, फलां जगह से पहुंचेंगे, जिसका मतलब यह है कि यह एक तारीखी जलसा होने जा रहा है। क्योंकि अली अमीन गंडापुर और पीटीआई की होम्योपैथिक कंप्रोमाइज्ड क़ियादत यह जलसा नहीं करना चाहती थी। खान ने खुद ओनरशिप ली है इस जलसे की, खुद करवा रहा है खान, डंडे के जोर पर, डंके की चोट पर यह जलसा हो रहा है। तो इसलिए यह जलसा तारीखी होने जा रहा है। इस जलसे से पहले जलसे का माहौल बनाने के लिए ना, कि जरा माहौल बन जाए, जरा लोगों में एनर्जी आ जाए, जरा जलसे के लिए जरा ना आप कह लें कैंपेन के तौर पे आज रावलपिंडी रीजन के लोग, इस्लामाबाद के लोग और उधर से केपीके के लोग अटक पुल पर, ये जो पंजाब और केपीके का बॉर्डर है, उस जगह पर इकट्ठे हुए हैं। और इकट्ठे होते होते, हालांकि कोई स्पेशल कॉल नहीं थी, लेकिन इकट्ठे होते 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 इतने लोग वहां पे इकट्ठे हो गए कि अटक पुल को उन्होंने आर्जी तौर पे बंद किया। तकरीरें हुई, कंटेनर लगा और वहां पे इमरान खान के हक में नारे भी लगे हैं। नंबर 1 तो खबर ये है। नंबर 2, अडियाला से क्या खबर है। लास्ट समात जो हुई थी अडियाला जेल में तोशाखाना 2 की, जिसमें एक कर्नल साहब रिटायर्ड और ब्रिगेडियर साहब पेश हुए थे, वो बुध के दिन हुई थी। अब जज शाहरुख अर्जमन साहब की जानब से यह बता दिया गया है कि कल जनाब तोशाखाना 2 की अडियाला जेल में समात होने जा रही है और तोशाखाना 2 कंक्लूड हो रहा है। मैंने आपको बताया था ना, बल्कि अलीमा खानम ने ये इंकशाफ किया था कि हो सकता है ये जो कल से हफ्ता शुरू होने जा रहा है, इस हफ्ते के अंदर ही, हालांकि वो तोशाखाना 2 के गवाह झूठे साबित हो गए और कर्नल और ब्रिगेडियर ने क्या गवाही दी है वो भी बड़ी मशकूक चीजें आई हैं। अच्छा, उसके बावजूद, क्योंकि सजा इस मुल्क के अंदर ऐसे ही होती है, यानी इसके अंदर कोई कानून, आइन, मेरिट वो थोड़ा ही चलता है, वरना तो दो एक जैसे केस बन ही नहीं सकते। तोशाखाना 1, तोशाखाना 2, मक्खी पर मक्खी, पहले जज हुमायूं दिलावर, अब जज शाहरुख अर्जमन। तो अलीमा खानम के मुताबिक इसी हफ्ते ये जो हफ्ता कल से शुरू हो रहा है, इमरान खान को सजा सुनाई जा सकती है। इंशाल्लाह हम कल आपको अडियाला जेल से बराह रास्त रिपोर्ट करेंगे और हम कोशिश करेंगे कि ये जो 27 तारीख वाला पेशावर वाला जलसा है ये भी बराह रास्त आपको दिखाया जाए, बराह रास्त पेशावर से आपको रिपोर्ट किया जाए। आज ही मेरा कुछ केपीके के लोगों से राब्ता हुआ है, उन्होंने बताया जी हमने ग्राउंड साफ करना जो रिंग रोड के साथ है वो शुरू कर दिया है और आज के दिन से बाकायदा केपीके के अंदर जलसे के हवाले से तैयारियां शुरू हो गई हैं। अब जरा तीसरी खबर सुन लें। मिशन नूर कह लें, इस पर पहले भी हमने खुल के बात की, या हुक्म अजान कह लें, जो भी अजानों वाला जो सिलसिला है, अल्लाह से मदद मांगने वाला, जो खुदाई ताकत है उसको पुकारने वाला,
دنیا کی سب سے بڑی طاقت کو پکارنے والا, زمینی خداؤں سے انکار والا سلسلہ آج انڈیا اور پاکستان کے میچ کے باوجود اتنا زیادہ کیوں ہے؟ اس کی بڑی وجہ, کل اس سارے معاملے کو بنایا گیا متنازع. کہا گیا جو 20 ستمبر کا دن ہے نا وہ بڑا متنازع ہے. اچھا, وہ جی احمدیوں کا قادیانیت سے تعلق, مشن نور, فلانا ڈھمکانا. کل بھی بے شمار ویڈیوز آئی, ہزاروں کی تعداد میں آئی. کچھ لوگوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ لاکھوں ویڈیوز آئی, لیکن ہزاروں تو تھی نا, بے شمار, ہزاروں بھی نہیں کہتے ہم, لاکھوں بھی نہیں کہتے, بے شمار ویڈیوز آئیں اور لوگوں نے پوسٹ کی. بہت سارے لوگوں نے ویڈیوز پوسٹ نہیں کی, بہت سارے لوگوں نے تھوڑا سا احتیاط سے کام لیا کہ پاکستان کے اندر بڑی نا, آپ کو پتا ہے, جہالت ہے, فرقہ وارانہ فسادات, کوئی بھی یہ قادیانی ایجنڈا. آج بھی میں نے دیکھا مختلف مخصوص قسم کے صحافی, مخصوص قسم کے نیٹ ورک وہ سارے معاملے کو متنازع بنا رہے تھے اور کہہ رہے تھے یہ قادیانیت سے مماثلت ہے, لہٰذا ہم جو ہے وہ اس کے قانونی کارروائی کریں گے. اچھا, وہ جس نے جھوٹے نبی کا, جس کذاب نے دعویٰ کیا تھا, وہ مرزا احمد قادیانی, غلام احمد قادیانی, اب جن لوگوں کے نام احمد ہے یا احمد ہے, کیا وہ ان کی وہ مواصلت ہے؟ کیا بات کرتے ہیں. تو بہرحال آج کیونکہ کوئی وہ پراپیگنڈا کام نہیں کرنے والا نا, حکم اذاں یا مشن نور آپ کہہ لیں, آج 21 ستمبر ہے, 20 بھی نہیں ہے, لہذا آج لوگ کھل کر بغیر کسی وہ فرقہ وارانہ فساد کے یا بغیر کسی وہ جو تھا کہ اس سے ملا دو اس سے ملا دو, جو لوگ احتیاط کر بھی رہے تھے, تو آج وہ لوگ بھی احتیاط نہیں کر رہے اور آج کھل کر اذانیں دی جا رہی ہیں اور آج کھل کر جو ہے وہ ویڈیوز بھی انٹرنیٹ پر دھڑا دھڑ پوسٹ کی جائے. اچھا جی, اب خوشخبری کیا ہے؟ سب سے پہلے ذرا یہ میں آپ کے سامنے رکھ لوں. کم بات ہوتی ہے, بطور مسلمان شرم کا مقام ہے, کم بات ہوتی ہے سوشل میڈیا پر بھی, اس لیے کم بات ہوتی ہے کہ عام طور پہ اگر آپ یہ ناجائز قابض ریاست کے حوالے سے بات کریں نا, نتنیاہو کے حوالے سے بات کریں, یا یہ جو عالمی طاغوتی شیطانی طاقتیں ہیں ان کے حوالے سے آپ انٹرنیٹ پہ بات کریں, ٹویٹر پہ بات کریں گے تو آپ کا ٹویٹر کا اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیں گے, یوٹیوب پہ بات کریں تو یوٹیوب, فیس بک, تو وہ لوگ ذرا پھر وہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے لیے بھی احتیاط کرتے ہیں, پھر وہ زیادہ تر پابندیاں بھی لگ جاتی ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہ جتنے بھی پلیٹ فارم ہیں, مسلمان تو صرف فتویٰ دینے میں لگے ہوئے ہیں نا. مسلمان داڑھی اتنی ہونی چاہیے, اتنی ہونی چاہیے, ناف جتنی ہونی چاہیے, ایک اتنی ہونی چاہیے, یا فتویٰ فلانا قادیانی فلانا مسلمان, اس کام میں لگے ہوئے نا. اب یہ ساری نیٹ ورک تو جتنے بھی ہیں ان کے, تو اس لیے بھی وہ ایک معاملہ ہوتا ہے, تو اس لیے بھی کم بات ہوتی ہے. بہرحال اس کے باوجود لوگ اس پہ بڑی آواز اٹھاتے ہیں. آج خوشخبری کیا ہے؟ 3 خبریں سن لیں. برطانیہ نے فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کر لیا ہے. یہ بہت بڑی پیش رفت ہے. عالم اسلام اور باقی مسلمان تو پہلے سے فلسطین کو ہی ریاست مانتے ہیں, صرف ان کو ہی مانتے ہیں. اگرچہ کچھ لوگوں نے شاہ سے زیادہ شاہ کے فرما بردار بنے اور انہوں نے بھاگ کے وہ ابراہیم اکارڈ اور وہ سارا کچھ کر لیا, UAE وغیرہ وغیرہ, لیکن اب باقاعدہ برطانیہ نے فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کر لیا ہے. اور برطانیہ کے بعد آسٹریلیا نے بھی آج فلسطین کو ریاست تسلیم کر لیا ہے, اور ان 2 ملکوں کے بعد ایک تیسرے بڑے ملک کینیڈا نے بھی فلسطین کو تسلیم کر لیا ہے. وزیر اعظم کارنی نے باقاعدہ اس حوالے سے اعلان کر دیا ہے. اگرچہ امریکہ جو ہے نا, امریکہ اس کی مخالفت کر رہا تھا کہ دیکھو جی یہ حماس کے سپورٹر ہیں, یہ فلانے کے سپورٹر ہیں, یہ فلانے کے وہ فلانا, مطلب دیکھیں یہ جو ایک وہ پراپیگنڈا کرتے ہیں نا, کوئی 6 سے 7 دفعہ اس جنگ کو وہ ویٹو کر چکی ہیں امریکہ والے. دنیا میں کہتی ہیں امن, ہم جمہوریت, ہمارا, ہم مثالی ریاست, لیکن جو ان کے گنہونے چہرے ہیں وہ کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. تو لہذا بہرحال اب دنیا نے ہوش کے ناخن لیے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کا حل نکالا ہے. ایسے نہیں ہے کہ آپ کہیں فلانے لوگ اٹھ کے اردن چلے جائیں, دمشق چلے جائیں, کسی اور ملک میں چلے جائیں, تو یہ نہیں ہو سکتا. جن کا ملک ہے کم از کم, ٹھیک ہے آپ نے ان سے زیادہ ملک چھین لیا, کم از کم ان کو ریاست تو تسلیم کرو. تو یہ اس سلسلے کی ایک بڑی کڑی ہے, ایک بڑی پیش رفت ہے. بہرحال اس وقت جو میں تھوڑا سا وہ, کیونکہ لوگ کرکٹ کے بھی شدائی ہوتے ہیں, تو اس وقت میں جب ریکارڈنگ کر رہا ہوں 7:15 بجے ہوئے ہیں, خبر ہے ایشیا کپ 2025 کا میچ انڈیا بامقابلہ پاکستان, بھارت کا ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ, یعنی پاکستان اب بیٹنگ کرے گا. ہم دعا ہی کر سکتے ہیں, امیدیں تو ہماری نہیں ہوتی,
اتنی پولیٹیسائز ہو چکی ہے یہ کرکٹ کونسل آپ کی، یہ پی سی بی اور محسن نقوی جو انہوں نے حال کر دیا ہے، وہ انڈیا آپ سے ہاتھ ملانا نہیں پسند کرتا، آپ پھر بھی بھاگ بھاگ ان کے ساتھ کھیلتے ہیں اور پھر وہ جو اوپر سے یعنی جو یہ تماشا ہوتا ہے۔ بہرحال پاکستان نے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، ہم تو دعائی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو فتح سے ہمکنار کرے۔ پاکستان زندہ باد۔